بسم اللہ الرحمن الرحیم وسلام والسلام علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ موزی سامین آج جیسا کہ ہم سب سب لوگوں کو معلوم ہے چودہ اگست کا دن ہے ہمارے لیے خوشی کا دن ہے ہمارے لیے عید کا دن ہے آج کے دن ہی ہمیں ملک پاکستان اللہ پاک نے عطا کیا تھا اور کبھی ہم نے سوچا یہ ملک پاکستان ہمیں کس نظریے کی بنیاد پر ملا اور جو آج ہم آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں اس کے پیچھے کتنی قربانیاں ہیں یہ ملک کسی نے ہمیں پلیٹ میں رکھ کر نہیں دیا اس کے پیچھے لاکھوں ماؤں بہنوں بھائیوں کی قربانیاں ہیں سب کا خون ہے لاکھوں لوگوں نے اپنے گھر چھوڑے اپنی جائیدادیں چھوڑیں اپنے بیوی بچے چھوڑے کچھ شہید ہو گئے کچھ وہیں رہ گئے اور کس مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے وہ اس ملک پاکستان کی سرزمین پر پہنچے ہجرت کے وقت تو یہ ملک ہمیں ایسے نہیں ملا موز سامین یہ ایک سوچنے کی بات ہے آج ہم کس طرف جا رہے ہیں یہ ملک ملا تھا ہمیں دو قومی نظریے کی بنیاد پہ کہ جس کا مطلب یہ تھا کہ ہندوستان میں دو قومیں آباد ہیں ایک مسلم ہے دوسرا نان مسلم ہے یعنی ہندو ہیں ہندو اور مسلمان آپس میں اکٹھے نہیں رہ سکتے ان کے نظریات بھی الگ ہیں ان کا مذہب بھی الگ ہے ان کی سوچ بھی الگ ہے مسلمان اللہ کی پوجا کرتے ہیں اور ہندو جو ہیں وہ بتوں کی پوجا کرتے ہیں یہ ممکن نہیں تھا ہم اکٹھے رہتے اس خواب علامہ اقبال محمد علی جناح اور رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا اور اس خواب کی تکمیل باب قوم قید محمد علی جناح نے مکمل فرمائی تو ان کی لیڈرشپ کے ذریعے ہمیں یہ ملک پاکستان ملا اور آپ یہ سوچیں کہ آج ہماری جو نوجوان نسل ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ فیوچر میں یہ ملک کی دور سنبھالیں گے مجھے یہ بتائیے ہم تعلیم تو دلوا رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ہمیں بڑے بڑے, بڑے برانڈز آگئے ہیں وہاں بچوں کو پڑھانا ہے جہاں بچوں کی انگلش بہت اچھی ہونی چاہیے ان کے سامنے کہ انگریز بھی شرمندہ ہو کہ ہمارے بچے اس طرح انگلش بولیں کیا کبھی ہم نے ان کی تربیت کی سوچا تعلیم اور تربیت تعلیم کے ساتھ اگر تربیت نہیں ہے تو یہ تعلیم کسی کام کی نہیں ہے آپ یاد رکھیے ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ان کو دی ان کو اللہ اور اللہ کے رسول کا دین سکھایا جب اللہ اور اللہ کے رسول کا دین نہیں سکھایا تو ان کے اندر نہ ملک کی محبت آئے گی نہ والدین کی محبت آئے گی نہ آپ کے ساتھ جو رعایا ہیں جو آپ کے ساتھ لوگ کام کرتے ہیں جو آپ کے پڑوس میں ہیں آپ کے اندر کوئی ان کے لیے محبت یا خیر نہیں آئے گی تو سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دنیا کی تعلیم کے ساتھ لازمی دینی ہے اور ان کے ایک اچھا انسان بنانا ہے ان کے باطن کو ہمیں صحیح کرنا ہے اور اس کے لیے بھی استاد کی ضرورت ہوتی ہے یہ باطن کے جو ڈاکٹر ہیں یہ بھی اللہ تعالیٰ نے قیامت تک رکھے ہیں یہ آتے رہیں گے یہ بزرگان دین آتے رہیں گے ان کی صحبت میں بٹھائیں بچوں پہ اللہ کا رنگ چڑھے بچوں کو پل کے پاکستان کا قدر کا پتہ چلے بچوں کو پاکستان سے پیار کرنے کا پتہ چلے کہ پاکستان نعمت کتنی بڑی ہے اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھا ہوگا پچھلے دنوں میں تھوڑی دیر کا پاک انڈیا جنگ چھڑی جس کی پہل کرنے والا ہندوستان تھا مگر اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کہ یہ غیرت گوارا نہیں کرتی کہ ملک پاکستان ان کے فضل سے بنا ہے اور اس سے اللہ پاک نے کوئی کام لے hours آپ کی فورسز نے اس کا جواب دیا اور دنیا نے گھٹنے ٹیک دیے کہ پاکستان ایک کنگال ملک نہیں ہے پاکستان کے پاس وہ کچھ ہے جو ان کی سوچ سے بھی آگے تو اس ملک کے لیے جب تک جذبہ نہیں ہوگا محبت نہیں ہوگی تو یہ ملک کی آبیاری کیسے ہوگی اور آپ کو پتہ ہے کہ پاک آرمی ہے پاک نیوی ہے پاک فضائی ہے یہ ہمارے ہی بہن بھائی ہیں ہم میں سے پیدا ہوئے ہیں ہم میں سے آگے یہ جرنیل بنتے ہیں کرنیل بنتے ہیں ہم میجر ہیں بریگیڈیئر ہیں کیپٹنز ہیں یہ جی ہم, ہم میں سے ہیں یہ فرشتے نہیں ہیں آسمان سے نہیں آئے اگر ہم ان کو سپورٹ نہیں کریں گے قوم ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی مجھے بتائیں کہ ملک کمزور ہوگا نہیں ہوگا تو لہٰذا ہمیں یہ جو بیچ میں خلا ہے پاکستان آرمی کا اور پاکست نیوی کا پاک فضائیہ کا اور عوام کا یہ نہیں ہونا چاہیے ہمارے بچوں کو یہ ہمیں سمجھانا چاہیے کہ ہم بیک اپ کے طور پہ ان کے پیچھے کھڑے رہے ہیں وہ ملک کے لیے حفاظت کے لیے دن رات قربان کر رہے ہیں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں جب ہم بیک اپ پہ ہوں گے تو ان کو بھی سپورٹ فیل ہوگی اور وہ بھی پراؤڈ فیل کریں گے کہ ہم اکیلے نہیں ہیں ہمارے پیچھے پوری قوم ہے تو یہ ملک جو ہے اس لیے نہیں بنا کہ ہم لوٹ کسوٹ کریں ہم کرپشن کریں ہم بیمانی کریں ہم جھوٹ بولیں ہم کام نہ کریں ہم ٹائم پہ نہ آئیں اور ہم شارٹ کٹ سے پیسہ بنائیں یہ ملک بنا ہے رزق حلال کمانے کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کے لیے دین اسلام کو پھیلانے کے لیے اس کے ساتھ ساتھ حقوق اللہ اور حقوق العباد پورے کرنے کے لیے اور ملک کی حفاظت ہم سب پہ فرض ہے اللہ رب کریم اس ملک کو تا قیامت آباد و شاد رکھے اور یہ جو دن ہے چودہ اگست کا یہ پوری دنیا میں پاکستانی بیٹھے ہیں یہ سب کے لیے بحث رحمت ہے بحث برکت ہے سب کو میں مبارکباد دیتا ہوں اور اس ملک کے ساتھ پیار محبت خلوص ویسے رکھیں جیسے قیدر محمد الجنا کا تھا علامہ اقبال دیکھا تھا اس آخر میں میں ایک شیر کہنا چاہوں گا تیری حرمت پر آنچ نہیں آنے دیں گے ہم تیرے گم نام سپاہی ہیں تیرے ہی رہیں گے پاکستان زندہ باد پاکستان پائندہ آباد پاک آرمی زندہ باد پاک نیوی زندہ باد پاک فضائیہ زندہ باد اور یہ ہماری قوم پاکستانی قوم زندہ باد تھینک یو